اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے جام کوثر نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اے اللہ، تو اپنی محبت اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے۔ اے اللہ، ہمیں موت کی سختی سے اور قبر کے عذاب سے بچا۔ اے اللہ، منکر نکیر کے سوالات ہم پر آسان فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کی گرمی سے اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمیں اور تمام مؤمنین و مؤمنات کو حشر کی رسوائیوں سے بچا۔ اے اللہ، نامہ اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں نصیب فرما۔ اے اللہ، اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ، پل صراط پر بجلی کی طرح گزرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں دونوں جہان میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام بنا کے رکھ۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے محترم بھائیوں، اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔ اور نئے آنے والی ویڈیو کے لیے ہمارا شیرزرین ٹی وی چینل سبسکرائب کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں، صرف آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوں۔ آنے والے ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔